खुदावंद के पाक मुकद्दस और जलाली नाम में आप सबको मेरी तरफ से इस्लाम। राइट वे चैनल के प्लेटफॉर्म से एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहती हूँ। खुदाए जुल जलाल का शुक्र अदा करती हूँ कि उसने मुझे फिर से मौका दिया कि मैं आपके साथ कलाम सीखूँ, और आप सबका शुक्र अदा करती हूँ कि आपने मेरी इतनी हौसला अफजाई की कि इसी हौसला अफजाई की वजह से मैंने अभी दुआ पे एक मैसेज तैयार किया है। तो आइए हम पाक कलाम की रोशनी में सीखते हैं कि आज दुआ कैसे करनी चाहिए। लेकिन मैसेज शुरू करने से पहले मैं एक ज़बूर गाना चाहूँगी। ज़बूर का एक मिसरा, ज़बूर नंबर है 345। चलो चलिए आज दुआ दे ले। तो आइए आप भी मेरे साथ मिलके गाइए। चलो चलिए आज दुआ दे ले, गत समनी बाग देवले यारो। चलो चलिए आज दुआ दे ले, गत समनी बाग देवले यारो। अज कठिया वक़्त गुज़ार लिए, चिड़ रह गए ने दो पल यारो। चलो चलिए अज दुआ दे ले, गत समनी बाग देवले यारो। यसु कहंदा के सुतियानो तुसी नाल मेरे ना जाग सके। यसु कहंदा के सुतियानो तुसी नाल मेरे ना जाग सके। तुसी पल दो पल ते जाग नसी, तुसी पल दो पल ते जाग नसी। सोना नाले आराम दे कलियारो। अज कठिया वक़्त गुज़ार लिए, चिड़ रह गए ने दो पल यारो। चलो चलिए अज दुआ दे ले, गत समनी बाग देवले यारो। सो आइए हम कलाम की रोशनी में देखते हैं कि हमें दुआ किस तरह से करनी चाहिए। मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 26 बाब और उसकी 48 आयत में यूँ लिखा है, जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। रूह तो मुस्तद है मगर जिस्म कमज़ोर है। जैसा कि हमने पढ़ा कि जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। हमें ज़रूरत इस अमर की है कि हर वक्त हमें जागते रहना चाहिए ताकि हम आने वाली मुसीबतों का सामना कर सकें। जागने से मुराद है कि हमें हर वक्त दुआ में रहना चाहिए, ताकि दुआ जो होती है वो हमें हर मुसीबत से छुड़ाती है, हर परेशानी से बचाती है। और कुछ लोग कहते हैं कि हमारे पास तो दुआ का टाइम नहीं होता, हम काम कर रहे हैं, हम ड्यूटियों पे जाते हैं, हम बच्चों को देखते हैं, तो हमारे पास कोई टाइम नहीं होता कि हम किस टाइम पे दुआ करें। ठीक है, ये खुदा ने जो जिम्मेदारियाँ दी हैं वो अपनी जगह सही है, और खुदा मेहनत कशों को बहुत पसंद करता है, खुदा ढील को पसंद नहीं करता। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम दुआ ना करें या खुदा को याद ना करें या उसकी प्रस्तिश ना करें। खुदा ने इंसान को दुनियावी कामों के लिए नहीं बनाया, खुदा ने इंसान को अपनी इबादत के लिए बनाया है। ठीक है, तो वो इबादत तो हम भूल जाते हैं, लेकिन दुनिया के सारे याद रहते हैं। और हम किस तरह चलते फिरते और अपने काम काज के दौरान किस तरह खुदा को याद रख सकते हैं, वो इस तरह कि अगर आप काम में मसरूफ़, तो आप ये मत ख्याल करें कि मेरे पड़ोस में क्या हो रहा है, आज मेरी गली में क्या हो रहा है, आज फलां की बीवी क्या कर रही है, आज फलां का शौहर क्या कर रहा है, फलां रिश्तेदार के आज ये हुआ था वो हुआ था। हर चीज़ें दिमाग में होती हैं। इन सब चीज़ों को दिमाग से निकाल के सिर्फ खुदा को याद रखा करें।
وہ جو جگہ لے لیتی ہے نا یہ چیزیں، ان چیزوں کو ہٹا دیں. ان چیزوں کی جگہ آپ دعا کیا کریں. جب آپ کام کر رہے ہوتے ہیں، آپ کام کرتے کرتے خدا کا شکر ادا کر سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں خداوند ہمارے کام کاج میں برکت دے، خداوند ہمیں آنے والی مصیبت سے بچانا، خداوند سارا دن تیرے ہاتھ میں ہے، خداوند ساری زندگی ہماری تیرے ہاتھ میں ہے. تو آپ چلتے پھرتے خدا کو یاد رکھ سکتے ہیں اور خدا میں مسرور رہ سکتے ہیں. تو خدا کو یاد کرنے کے لیے یا ٹائم دینے کے لیے آپ کو کسی مخصوص ٹائم کی جو ہے وہ ضرورت نہیں ہے کہ ہم جو ہے نا وہ ڈیوٹی سے گھر جائیں گے تبھی ہم دعا میں بیٹھیں گے اور پھر ہم تھکے ہارے ہوتے ہیں اور پھر ہمارا دل بھی نہیں کرتا کہ ہم دعا میں بیٹھیں. تو چلتے پھرتے بھی دعا کریں اور دعا کے تینوں ٹائم آپ لازمی خدا کو دیں. صبح اٹھتے ہی سب سے پہلا کام یہ کیا کریں کہ خدا کے آگے حاضر ہوا کریں. خدا کے آگے حاضر ہونے سے سارا دن ہمارا بابرکت جاتا ہے. خدا سے اٹھ کے دعا کریں اپنے سارے دن کو، اپنی جو خدا نے زندگی نہیں دی ہوتی ہے، یہ ہمیں جو ہم ہر روز صبح اٹھتے ہیں یہ خدا کا دیا ہوا تحفہ ہوتا ہے، یہ گفٹڈ ہوتی ہے. یہ زندگی خدا نے ہمیں گفٹ کیا ہوتا ہے تاکہ ہم جو آگے کا دن ہے وہ گزار سکیں. تو اس دن کے لیے، اس زندگی کے لیے خدا کا شکر ادا کیا کریں اور اس زندگی کو اور آگے بڑھانے کے لیے، عمر کی بازی کے لیے اپنی دعا کیا کریں. ٹھیک ہے، تو آئیے پاک کلام میں سے آگے دیکھتے ہیں ہم. مقدس لوکا اس کا 18 باب پہلی آیت. پھر اس نے اس غرض سے کہ ہر وقت دعا کرتے رہنا اور ہمت نہ ہارنا چاہیے اس تمثیل سے کہا. مقدس لوکا فرماتے ہیں کہ ہمیں ہمت نہیں ہارنی چاہیے. لوگ کیا کرتے ہیں؟ دعا کرتے ہیں، صبح شام دعا کرتے ہیں، گھنٹوں دعا کرتے ہیں اور پھر تھک ہار جاتے ہیں کہ خدا ہماری سنتا نہیں. ہم تو دعا کرتے رہتے ہیں، لیکن مقدس لوکا کیا کہتے ہیں کہ ہمت نہیں ہارنی، دن رات دعا کرنی، ہر وقت دعا کرنی ہے. آپ کو ہمت ہار کے بیٹھ نہیں جانا ہے کہ خدا ہماری دعاؤں کو نہیں سنتا. خدا سب کی دعاؤں کو سنتا ہے اور قبول بھی کرتا ہے. ہر ایک چیز پہ نظر ہے اس کی، وہ قادر ہے، وہ زمین و آسمان کو بنانے والا ہے، ہر چیز پہ اس کی نظر ہوتی ہے. تو کیا ہمارا خدا ایسا نہیں کہ جو سنتا نہیں، جو دیکھتا نہیں اور جس کو ہماری پرواہ نہیں. خدا ہماری پرواہ بھی کرتا ہے، خدا ہمیں دیکھتا بھی ہے، خدا ہمیں سنتا بھی ہے. خدا شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، ہر چیز پہ اس کی نظر ہے. وہ بڑی قدرت والا ہے اور اس کے کان ہر طرف ہیں، اس کی نظر ہر طرف ہے. اور ہمیں جواب تب ملتا ہے جب ہم پورے دھیان سے، پورے دل سے، پوری لگن سے جب ہم خدا کو پکارتے ہیں تو وہ ہماری دعاؤں کو سنتا ہے. ضرورت اس عمل کی ہے کہ ہم خدا کو اپنا آپ دیں، اس کے سامنے اپنے آپ کو خالی کر دیں تاکہ وہ اپنے پاک روح سے ہمیں بھرے اور پھر وہ ہماری دعاؤں کا جواب بھی دیتا ہے. خدا سے اپنا پکا رشتہ جوڑ لیں اور خدا سے کہیں اے باپ میں کچھ بھی نہیں، مجھے قابل بنا کہ میں تیرا بیٹا یا بیٹی کہلانے کے قابل ہو جاؤں. تو دیکھیے خدا آپ کی دعاؤں کو سنے گا بھی اور اس کا جواب بھی دے گا. سو میرے عزیزوں، خدا کے پاس آئیں اور اپنے آپ کو خالی کر کے اس کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ لیں تاکہ آنے والی آزمائشوں میں نہ پڑیں. اور خدا ہم سب کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے. دعا کے بارے میں ہم مزید اور سیکھیں گے. اس کے لیے دیکھتے رہیے گا رائٹ وے چینل. لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے. آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں. گاڈ بلیس یو. چلو چلی